मसला अच्छा नंबर पहले 39 39। पहले क्या था? नापाक माहियत बदल पहला जाना। पहले क्या तरीका था? पहले पहले क्या होता है, जलाना या आग पर पकाना। पहला पहला इससे पहले नंबर एक पे क्या था? भूल गए? दोना था। नंबर एक पे था जी दोना। दोना। उसके बाद क्या था? नंबर एक दोना, नंबर दो पूंछना, नंबर तीन खुशक होकर नजासत का असर बाकी ना रहना, नंबर चार हाँ जलाना या आग पर पकाना, नंबर पांच माहियत बदल जाना। सही, ये सारे के सारे क्या हैं? ये पाक करने के तरीके हैं। जी हाँ, चलें। मसला नंबर 39। हम्म, नापाक तेल या चर्बी का साबन बना लिया जाए तो पाक हो जाएगा। नंबर यानी कि 40। यानी कि शराब। उसकी जात ही बदल गई। जी चरी में जी। तो चिकनाई होती है, उसको बनाया साबुन, तो साबुन तो चिकनाई खत्म करता है। जी जी। जैसे डव साबुन है, तो डव साबुन के बारे में बताया जाता है इसमें सुअर का गोश्त डाला जाता है, तो ये चर्बी किसमें? ये पा गया था। ये डव साबुन नहीं आता था, डव साबुन और हाँ हाँ, दाव। डव, हाँ बस ये मशकूक है, इससे बचना चाहिए। ये बचना चाहिए जी। चलें अच्छा आगे। जी। जी। मसला भाई, नंबर जो चर्बी 40। का साबुन बनता शराब है। जब सिरका बन जाए तो पाक हो जाती है। क्या कहा इसने अम्मार भाई ने? शायद मैंने कहा चर्बी जो क्या क्या चर्बी का? चर्बी साबुन बनता है क्या? हाँ चर्बी साबुन बनता है ना। चर्बी अगर चर्बी साबुन नापाक हो और तेल नापाक हो, जैसे कोई तो ये चीज पाक हो जाए, उसमें गिर ये गई पाक हो, हो जाएगा। जैसे उससे जो है ना वो पाक साबुन हो कैसे जाए। बनाया गया, तो क्या उसको साबुन के लिए इसका इस्तेमाल किया तो फिर और इसका तरीका होता है, बर्तन धोने के साबुन बनते हैं, नहाने के साबुन बनते हैं। जी। ठीक है। अच्छा बता चलें जी, आगे। शराब जब नंबर सिरका बन 40। जाए सिरका क्या होता है? सिरका शराब सिरका बनता है किसी तरीके से, वो डाल देते हैं, मेरे ख्याल में नींबू डालते हैं। वो फिर उसमें बदल जाता है, उसका तहलील हो जाता है, तो कोई तरीका होता है, खास केमिकल डालते हैं, तो शराब सिरका बन जाती है, सिरका पाक होता है, हलाल है। मसला नंबर 41। कोई जानवर हम्म, नमक की कान में गिर कर नमक बन जाए या हम्म, किसी कुएं या हौज में गिरकर मट्टी के साथ मट्टी हो जाए तो पाक है। समझ गए? जैसे कोई नमक की जी कान है, उसमें अंदर गधा चला गया, कुत्ता चला गया। अब नमक तो चीज को खत्म कर देता है ना, खा जाता है। वो गधा बेचारा गल गया, सड़ गया, मिट्टी बन गया, तो ये पाक हो जाएगा। कुएं का कोई चीज गिर गई और मर गई और मिट्टी में दब गई, तो ये मिट्टी पाक, ये पाक हो जाएगा, मिट्टी पाक हो जाएगी उसकी। चले, क्योंकि उसकी जीन्स ही बदल गई। नंबर 6। ये सही। उस्ताद जी, मुख्तर ये कि ये जो तीनों मसले हैं ना जी, इसमें जब उसकी जिन्स बदल जाएगी तो उसमें पाक हो जाएंगे। वो पाक हो जाएगा जी हाँ। हलाल जी। हराम नंबर हलाल से 6। बदल जाएगा। नंबर 6 नापाक पाक में खुरचना बदल और जाएगा। रगड़ना। हम्म, खुरचना और रगड़ना। नंबर हम्म, मसला नंबर 42। जूते और हम्म, चमड़े के मोजे में अगर जिस्म दार नजासत लग कर खुश्क हो जाए, जैसे गोबर, पखाना, खून, मनी वगैरह, तो जमीन पर खूब रगड़ कर नजासत जायल कर देने से पाक हो जाता है। ऐसे ही खुरचने से भी पाक हो जाता है। और अगर सूखी ना हो तब भी अगर इतना रगड़ रगड़ दे कि नजासत का नामो निशान बाकी ना रहे तो भी पाक हो जाएगा। ये बात समझिए ना। जी। ये चले, गोबर लग गया उसको, चलने से चलता रहा चलता रहा चलता रहा, कि वो पाक हो जाएगा, उससे घिस गया वहां से वो। जी। ये जैसे होता है जी, मुख्तरकात। गोबर अगर लग जाए ना पार पाँव पर है कहीं पर जूते पर, उसको जमीन पर रगड़ा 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 कि वो बरसात खत्म होगी तो पाक हो जाएगा ना सब। ये ये है, चमड़े के मोजे हैं और जूते हैं। ये आए ये बदन जमीन नहीं जूते का। आदमी, आदमी का। समझ गए? ये आदमी ये से मुराद नहीं, बल्कि चमड़े के मोजे हैं, जूते हैं आपके, बदन धोने से पाक होता है। सर ये सर तो सर, जिसमदार जैसा इसका क्या मतलब है?
जिस्मदार जिसका जिस्म नजास्त जैसे बदतर गोबर का जिस्म है ना, गोबर का जिस्म है, पखाने का जिस्म है जी। एक होता है पानी, जैसे पेशाब की तरह पतली होती है वो ना नजासत। ये शराब पतली होती है, शराब नापाक है तो वो कपड़ा भी नापाक हो जाएगा। लेकिन इसके मुकाबले में जो जैसे गोबर है, पखाना है, इनका जिस्म होता है कि खुजने से, रगड़ने से पाक हो जाती है। शराब को धोना पड़ेगा, पेशाब को धोना पड़ेगा। ये सख्त हो जाते हैं, यानी कि उस्ताद जी, इसमें ना एक अभी चंद दिन पहले एक मौलवी साहब ना जनाजे पे बयान वो कर रहे थे बात, तो उसमें उन्होंने ये फरमाया कि मुहसिन भाई आपकी आवाज कट रही है, समझ नहीं आ रही बात मुहसिन भाई। आपको आवाज बिल्कुल नहीं आ रही। आवाज नहीं आ रही। जी उस्ताद जी आपकी आ रही है। जी जी हजरत उस्मान आप वो मोहसिन भाई की पढ़ने वाली आवाज नहीं आ रही। मुतफरकात मसला नंबर 43, नापाक जमीन पर मट्टी वगैरह डालकर नजासत इस तरह छुपा दी जाए कि नजासत की बू ना ना आए, आए बू, तो मट्टी का ऊपर नजासत की बदबू बू ना ना आए ना। आए। जी जी जी, ये लफ्ज जरा मिटा हुआ था। बू ना आए तो मट्टी का ऊपर का हिस्सा पाक है। जी हाँ। मसला नंबर 44, बिछौने का एक कोना नजस है और बाकी सब पाक हैं तो पाक कोने पर नमाज पढ़ना दुरुस्त है। बिछौना किसे कहते हैं? बिछौना जो नीचे बिछाते हैं जी सोने के हाँ, लिए। बिस्तर, बिस्तर या कुछ चादर या मुसल्ला। जी हाँ, चलें। मसला नंबर 45, ऐसे ही जैसे है नजस ना, लंबी सफ होती है, मस्जिद में लंबी सफ होती है, दरी होती है। अगर जी जी दरी का सफ का एक कोना नापाक है तो दूसरे कोने उस हट के पड़ेंगे तो उस पे नमाज पढ़ना जायज है। मसला चलें। नंबर 45, नजस बिछोने पर सोया और पसीना से वो कपड़ा नम हो गया तो उसका भी यही हुक्म है कि इसका कपड़ा और बदन नापाक ना होगा, अलबत्ता अगर इतना भी जाए कि बिछोने में से कुछ नजासत निकलकर बदन या कपड़े को लग जाए तो नजस हो जाएगा। यानी कि पसीना आया, वो नजास्त को लगा, वो नजास्त गीली हो गई, वो नजास्त इसको बदन को लग गई, फिर इसका बदन नापाक हो जाएगा। चलें। पाक कैसे अगर होगा काजी? कपड़ा पाक पाक लिखवा है धोएंगे। यहाँ पर, धोना पड़ेगा लेकिन तो धोएगा धोना पड़ेगा। पाक नहीं होगा। जब नापाक हो गया तो धोने से पाक होगा। अभी अपने नहीं बदन को दरअसल यहाँ पर लिखा धोएगा। है बदन नापाक ना होगा, ये क्या मकसद है? यानी कि अगर वो उसको पसीना आया है और वो पसीना उस नापाके को लग गया, इसका तो क्योंकि मिला हुआ है ना, साथ मिला हुआ है, उसका बदन मिला हुआ है, उस नापाके के साथ टच हुआ पड़ा है ना, इसका बदन नापाक नहीं होगा यहाँ तक कि जब वो गंदगी लगेगी इसको तो फिर ये नापाक होगा, वरना नापाक नहीं होगा। बात आई समझ में? हजरत हमार ये जी वाली समझ नहीं आई। नहीं आई समझ, हजरत देखो ना। ये वाली समझ नहीं आई कि पसीना एक आया। आदमी ने, सुने, एक आदमी कमीज उतार के अपने बिस्तर पर सोया हुआ था और बिस्तर इसका नापाक था, मतलब वो नापाकी नजर भी आ रही थी, खुश्क थी। इस भाई को पसीना आया, इसके पसीने आने से वो गंदगी नजासत भी गीली हो गई, लेकिन इसके बदन को वो नहीं लगी। जब तक इसके बदन को नहीं लगी इसका बदन नापाक नहीं होगा। अगर पसीना आया, वो नजासत गीली हो गई, इतनी गीली हो गई कि बिस्तर से इसके बदन पर लग गई, अब इसका बदन नापाक हो जाएगा। ये मसला नंबर 46, कुत्ते ने आटे में मुंह डाल दिया या बंदर ने जूठा कर दिया
تو اگر آٹا گوندا ہوا ہو تو جہاں منہ ڈالا ہے وہاں سے اتنا نکال لیں، باقی کا کھانا درست ہے۔ اور اگر آٹا خشک ہو تو جہاں جہاں اس کے منہ کا لعاب لگا ہو وہاں سے اتنا نکال لیں، باقی سب پاک ہے۔ چلیں ٹھیک ہے۔ جی، مسئلہ نمبر 47، کتے نے لعاب نجس، کتے کا لعاب نجس ہے اور خود لام کتا کسے نجس کہتے نہیں۔ جو منہ سے زبان کو نا، تھوک زبان تھوک جی، ہیں؟ جی ہاں، تو کیسے تو لعاب کتے دہن کا دہن لعاب، کہتے ہیں۔ کتے کا لعاب نجس ہے اور خود کتا نجس نہیں ہے، چنانچہ اگر کتا کسی کے کپڑے یا بدن سے چھو جائے تو نجس نہیں ہوگا، چاہے کتے کا بدن سوکھا ہو یا گیلا۔ البتہ اگر کتے کے بدن پر کوئی نجاست لگی ہوئی ہو تو کپڑا ناپاک ہو جائے گا۔ بات سمجھ آ گئی؟ جی، یہ نا اگر کتا نہا کے آ رہا ہے ٹیوب ویل کے اندر، ہمار پاک ہے نا پاک ہے؟ ساری پاک ہے، ہاں، اگر گندے نالے میں نہا کے آ رہا ہے کتا پھر نہ پاک ہے سر، نہ پاک ہے۔ ہمیں چلو بھی نہ وہ پاک کرے صحیح گا۔ گندگی کی وجہ سے ناپاک ہے۔ جی؟ کتا تو پاک ہے لیکن جو اوپر گندگی لگی ہے وہ ناپاک ہے نا۔ ہاں یہ بات بھی ٹھیک ہے آپ کی۔ جی یعنی کہ سر جی اگر ہاتھ ساتھ پھیرا جائے کتے پہ تو ہاتھ کو دھونا ضروری نہیں ہے پاکی کی نیت سے۔ لیکن دول اچھی بات ہے۔ تو سر یہاں پہ نا گوروں نے عموماً کتے رکھے ہوتے ہیں نا، تو ان سے دعوت کی نیت سے اگر کتے پہ ہاتھ پھیر دیا جائے ہاں کوئی بات تو نہیں، ٹھیک ہے۔ ہاں تم کر لے اس وہ کو۔ جراثیم لگ جاتے ہیں، باقی پاکی ناپاکی میں تو وہ نہیں ہے نا۔ عثمان ریس بھائی، دھو لیں یہ نا کتے کو دعوت دینی ہے، جی یہاں پہ نا کتوں کو کتے بچوں سے دعوت کے زیادہ لیے عزیز رکھتے بات ہیں۔ کر دو۔ کتے اگر آپ والوں ان کو کے دعوت دیتے ہیں، اچھا کتے کو دعوت نہیں، کتے والوں کو دعوت دی تو جاتی ہے۔ سر یہاں پہ نا کتوں کو بچوں سے زیادہ عزیز اچھا، رکھتے ہیں، تو اگر آپ ان کے کتے سے پیار کریں نا وہ آپ سے یہ بہت تو محبت کرتے ہیں، پھر بات بھی سنیں گے، اس خصوصاً اصولیے میں نا داڑھی پگڑی کے ساتھ۔ تو اگر کتوں سے اس طرح وہ کرے نا تو نہیں ہوتا کہ یہ پتہ نہیں کون سا انسان ہے جس کو کتوں سے محبت نہیں ہے۔ اچھا وہاں بچے کم ہیں کیا لوگوں تو کے؟ سر جی بچے رہتے نہیں ہے نا، 16 سال کے بعد علیحدہ ہو جاتے ہیں بچے، تو کتے ہی پھر ساتھ دیتے ہیں پوری اچھا زندگی میں۔ اب یہاں پہ ہماری ایک ہمسائی ہے استاد، جی، جس کی عمر 85 سال ہے، وہ 2 اچھا بیٹے ہیں اس کے، بیٹے ساتھ نہیں رہتے ہیں، اکیلی رہتی ہے، ابھی گری تھی تو میں گیا پھر نا، تو اس نے کتا رکھا تھا، میں اس کے کتے کے لیے پھر کھانا لے کے گیا، وہ اتنی خوش ہوئی استاد جی، اسے یہ نہیں اچھا تھا کہ میں اس کی مرداری کے لیے گیا، اسے یہ تھا کہ میں اس کے کتے کے لیے کچھ لے کے گیا۔ تو جی، بس بیچارے اب اس ویسے طرف بھی چائنا والے کہتے ہیں، ہیں چائنا والے کیا کہتے ہیں کہتے ہیں؟ بچے دو ہی اچھے ہیں۔ وہ چاہنے والا کہتے ہیں نا، ہم تو کہتے ہیں مت کو بڑھاؤ، جی، مت کو یہ بڑھاؤ۔ عمیر تو اس سعادت سے محروم ہے جی۔ کون؟ عمار جی، عمیر اس سعادت سے ہی محروم ہے جی جس میں امت بڑھتی ہے۔ ڈھونڈو اس کے لیے بد سے میں ڈھونڈ لو کوئی۔ 18 مال بھی آ گیا ہے کہیں۔ لیکن استاد جی اس کی عمر ابھی 18 سال نہیں ہوئی تو پھر مسئلہ کیوں؟ اس کی عمر ابھی 18 سال نہیں ہوئی۔ کوئی نہیں، بات ہم اس کا نکاح پڑھائیں، کیا ہو گیا؟ تو پھر تو یہ حلال اعلان کرنا چاہیے نا 18 سال سے ہاں کم عمر میں، وہ جیسے سال میں مولانا فرمایا کہ فضل ہم مادری دونوں نے کہا ہے، محسن بھائی، نہیں۔ مولانا فضل بھائی نے پارٹی میں کہا ہے وہاں پہ اسمبلی میں کہ میں 10 سال ہاں کے بچوں کی شادی اس کروں کے گا، لیے تاکہ ہم میرے کہہ رہے بات ہیں ہے۔ کہ میڈیا میڈیا پہ اس کی کرانی چاہیے مار کی۔ اس کا نکاح ہم پڑھائیں گے، تیار کر لو بھائی، آن لائن پڑھا دیں گے اس کا نکاح۔ محسن بھائی آپ مجھے پکڑواؤ۔ اچھا آگے مسئلہ چلو۔ میں نمبر قربانی دیں گے۔ مسئلہ نمبر 48، نجس پانی میں کوئی کپڑا بھیگ گیا تھا، اس کے ہاں ساتھ پاک کپڑے کو لپیٹ کر رکھ دیا گیا اور اس کی تری اس پاک کپڑے میں آ گئی، لیکن اس میں نجاست کا رنگ نہیں آیا نہ ہی بدبو آئی، تو اگر یہ پاک کپڑا اتنا بھیگ جائے کہ نچوڑنے سے ایک آدھا قطرہ ٹپک پڑے یا نچوڑتے وقت ہاتھ بھیگ جائیں تو وہ پاک کپڑا بھی نجس ہو جائے گا، اور
اگر اتنا نہ بھیگا ہو تو پاک رہے گا۔ اگر پیشاب وغیرہ سے بھیگے ہوئے کپڑے کے ساتھ پاک کپڑا لپیٹ دیا گیا جس سے پاک کپڑے میں نجاست کی ذرا بھی اس کی نمی اور دبا آ گیا تو نجس ہو جائے گا۔ کیا مسئلہ ہوا، سمجھائیں۔ جی، کپڑا تھا جی پاک، اس کے ساتھ گیلا کپڑا تھا لیکن ناپاک تھا، اس کے ساتھ رکھ دیا پاک کپڑے کو، لیکن اس پاک کپڑے میں اس کا رنگ نہیں آیا۔ پاک کپڑا خشک تھا اور ناپاک کپڑا وہ گیلا تھا۔ گیلا تھا، یہ پاک کپڑے کو اس ناپاک کپڑے کے ساتھ رکھ دیا، لیکن اس میں نجاست کا رنگ آیا نہ ہی بدبو آئی، تو یہ پاک ہے۔ لیکن اگر اس کے ساتھ اتنا بھیگا کہ اسے نچوڑنے سے ایک آدھا قطرہ ٹپک پڑے گا یا نچوڑتے وقت پانی نیچے نہیں گرا، ہاتھ بھیگ جائیں گے، تو یہ پاک کپڑا بھی نجس ہو جائے گا۔ ناپاک ہو جائے اور گا۔ اگر اتنا نہ بھیگا ہو تو پاک ہے، پاک رہے گا۔ نمبر 2، اگر پیشاب وغیرہ سے بھیگے ہوئے کپڑے کے ساتھ اس کو لپیٹ دیا جس سے کپڑے میں نجاست کی ذرا سی نمی اس میں آ گئی تو یہ بھی نجس ہو جائے گا، پاک کپڑا بھی۔ جی، مسئلہ نمبر 49، لکڑی کا تختہ ایک طرف سے نجس ہے اور دوسری طرف سے پاک ہے، تو اگر اتنا موٹا ہے کہ بیچ سے چیر سکتا ہے تو اس کو پلٹ کر دوسری طرف نماز پڑھنا درست ہے، اور اگر اتنا موٹا نہ ہو تو درست نہیں۔ بات سمجھ گئے؟ جی جی چلیں لکڑی کے تختے میں نماز ایک ہو سوال سکتی تھا ہے جو نا جی، سلمان بھائی نے پوچھ رہا تھا، کیا کہہ رہے ہو عمر؟ کہ لکڑی کے تختے درمان پر بھائی کچھ نماز پوچھ ہو رہے تھے۔ سکتی ہے؟ جی، لکڑی کے تختے پر نماز ہو سکتی ہے حضرت؟ ہاں ہاں، کیوں نہیں ہو سکتی؟ اچھا، جیسے لکڑی کے پھٹے بنے ہوتے ہیں، جیسے ہمارے بیڈ بنے ہوتے ہیں، مسیری بنی ہوتی ہے یا تختے بنے ہوتے ہیں، اکثر اس لوگ میں کہتے ہیں پائے کہ لگے اگر ہوتے زمین سے اٹھا ہوا ہو تو نہیں ہوتی، اگر زمین پہ پڑی ہیں۔ ہو تو پھر کیا کہہ رہے ہیں؟ اگر زمین سے اٹھی ہوئی ہو حضرت، لکڑی کا تختہ زمین سے اوپر ہو بھلے ہو زمین جائے سے گی؟ اوپر ہوتا ہے، ہاں بھلے اوپر ہو زمین سے، جیسے ہمارے بیڈ ہوتے ہیں یا میز ہوتی ہے۔ جی حضرت۔ ہاں شیخ جی، ہاں میں کسی کپڑے کو 3 دفعہ دھو لیا، 3 دفعہ دھو لیا تو اس کے ساتھ کوئی کپڑا رکھ سکتا ہے، وہ پاک ہوگا؟ ہاں، رکھ دو، ہاں نہ نہ، ٹھیک۔ ہاں، رکھ سکتے ہو۔ کھال اور ہڈی وغیرہ کا حکم، مردار کی ہوں، کھال کو جب دھوپ میں رکھ کر خشک کر لیں یا کوئی دوال وغیرہ لگا کر اس کو اس طرح درست کر لیں کہ اس کی رطوبت ختم ہو جائے اور دیر تک رکھنے سے خراب نہ ہو تو پاک ہو جائے گی، اس پر نماز پڑھنا درست ہے، اور مشک وغیرہ بنا کر اس میں پانی رکھنا بھی درست ہے، البتہ خنزیر کی کھال پاک نہیں ہوتی، دوسری لفظ کیا سب ہے؟ کھالیں پاک ہو جاتی ہیں، مگر آدمی کی کھال سے کوئی کام لینا اور استعمال کرنا بہت بڑا گناہ ہے۔ لفظ مشق، جس میں پانی بھرتے ہیں، جی جی، مشک، اور اسے کہتے ہیں دباغت دینا۔ کیا کہتے ہیں اس کو؟ دگاب دینا۔ دباغت دینا۔ خنزیر کے علاوہ تمام جانوروں کی کھال دباغت دینے سے پاک ہو جاتی ہے، اس کو استعمال میں لانا درست ہے۔ بات سمجھ گئے؟ گینڈا ہے، جی جی سر، کیا ہے، ہاں؟ جی جی تو دباغت کہتے ہیں کوئی نہ آج کل تو کیمیکل ہیں، پہلے تو کوئی مسالے ہوتے، آج کل کیمیکل ہیں، ان کو لگانے سے کھال پاک ہو جاتی ہے، کھال خشک، اس کی جو ہے نا رطوبت وہ ختم ہو جاتی ہے تو کھال پاک ہو گئی، اس کو استعمال میں لانا درست ہے۔ ساری لیکن لومڑی وغیرہ بھی اسی میں شامل ہوتی ہیں، جی، لومڑی وغیرہ کی کھال؟ ہاں، لومڑی ہے، بھیڑیا ہے، اچھا، کیونکہ یہاں پہ نا ہے، ساری وہ جیکٹوں کی نا جی، ٹوپیاں ہوتی ہیں سر پہ، جیکٹس کی، تو ہاں، اس کے ساتھ وہ کھال ٹائپ لگی ہوتی ہے، فر ٹائپ جس کو کہتے ہیں نا، اور وہ اچھا، معلوم نہیں ہے کہ وہ کس چیز کی ہوتی ہے، مجھے تو شک پڑتا ہے وہ لومڑی کی ہے، گیدڑ وغیرہ کی۔
लगाते हैं ताकि गर्म रहे। तो अच्छा। वो यानी कि पाक लेकिन है लोमड़ी सारी। के, हाँ लोमड़ी के बाल तो आ, सख्त नहीं होते हैं, नरम होते हैं लोमड़ी के बाल तो। जी जी, नरम होते हैं सारी। हम्म, उस वजह से होता है ना, हवा शवाना ज्यादा है। मैंने सारी वो सही। जैकेट एक दफा पहनी हुई पिंडी मरकज में ना, लेदर की। हम्म। हम्म। तो मेरे से वो एक साथी पूछते हैं, पुराने साथी थे, हम्म। कहते हैं किसकी चमड़ी की है ना। मैंने कहा जी मुझे तो हम्म। मालूम नहीं है, बाहर से आई है। हम्म। तो कहते हैं ये तो हराम है फिर। मैं कही ये रहा। मैंने एक कहा जी ये कैसे। खंजीर, सिर्फ खंजीर की हराम है। अच्छा खंजीर अच्छा। का बाल भी इस्तेमाल नहीं कर सकते, उसकी सर हड्डी यहाँ भी पे ना अमूमन साजी जो वो शेविंग के लिए ब्रश इस्तेमाल होता है ना, शेव करने के लिए, हम्म। उसके जो हम्म। बाल होते हैं ना साजी, वो सुअर के बाल हम्म। होते हैं। और अच्छा, वो फिर उसके बाल पाकिस्तान बने में, होते हैं। हाँ। जी जी सारी सख्त होते हैं ना, तो उससे वो झाग झाग बनाने के लिए ना, जो आजाद शेव अच्छा। करते हैं, तो हम्म। पक्का वो इस्तेमाल होता है साजी। बोर हेयर अब ना। तो वो, अच्छा। हम्म। जी जी साजी अब पक्का। तो प्लास्टिक के बाल भी आते हैं ना। जी जी, प्लास्टिक के तो साजी वो तो अब चाइना वालों ने निकाले हैं ना। जो पुराना वो हम्म। रवायती तरीका था, नाइयों ने भी जो रखे होते थे ना साजी पाकिस्तान में, हम्म। हम्म। वो उम्मन यही सूअर के बाल होते हैं। अब मार के रतूबत का माना है, रतूबत का माना है गीला गीला नहीं होता, उसमें जो लेसदार मादा होता है, रतूबत कहते हैं तरी को। रतूबत कहते हैं तरी को, लेसदार मादे को, जो खाल पे चमड़े पे होती है, उसको खत्म करना मकसूद होता है। चलें। मसला नंबर 51। और रमन भाई कुत्ता, आपने बंदर, बिल्ली, शेर वगैरह जिनकी खाल दुरुस्त करने से पाक हो जाती है, बिस्मिल्लाह पढ़कर ज़बह करने से भी पाक हो जाती है। चाहे इसको धूप में रख कर या दवा लगाकर दुरुस्त किया गया हो या ना किया गया हो, अलबत्ता ज़बह करने से इनका गोश्त पाक नहीं होगा और उसका खाना जायज़ नहीं। हम्म। मसला चलें। नंबर 52। मुर्दार के बाल, सींग, हड्डी और दांत, ये सब चीजें पाक हैं। अगर पानी में गिर जाएं तो नजस नहीं होगा। अलबत्ता अगर हड्डी और दांत वगैरह पर इस मुर्दार जानवर की कुछ चिकनाई वगैरह लगी हुई हो तो वो नजस है और पानी भी नजस होगा। समझ गया ना। जी। सींग, हड्डी और दांत, इस वक्त चिकनाई है कि चिकनाई तो नापाक होती है ना, हड्डी पाक हो जाती है। अगर सिर्फ हड्डी है, खुश्क है, पानी में गिर गई तो पानी नापाक नहीं। लेकिन ताज़ा हड्डी है, खुश्क नहीं है, तो उसके गिरने से ये देख, फिर पानी नापाक हो जाएगा। मसला तो नंबर क्यों ये 53। नापाक होता है जी? लेस जी, क्यों पाक है इसके ऊपर जानवरों का? जानवरों क्या के कह ऊपर रहे जो लेस होता है ये नापाक क्यों है? हैं? नापाक होता है ना वो, जो ये जो यानी है, जो जो जानवर नापाक रतूबत होते हैं, नहीं है। जो जानवर नापाक हैं। ये सर। जैसे ये मसला नंबर 53। हम्म, पढ़े। मसला नंबर 53। आदमी की हड्डी और बाल भी पाक हैं, लेकिन इनको इस्तेमाल करना और काम में लाना जायज नहीं, बल्कि एहतराम से किसी जगह दफन कर देना चाहिए। समझ गया। जी। हम्म। पाकी नापाकी के बाद मसाइल। मसला नंबर हम्म। 54। काफरों की हम्म। पकी हुई खाने की कोई चीज और उनके बर्तन और कपड़े वगैरह को उस वक्त तक नापाक नहीं कहा जाएगा जब तक इसका नापाक होना किसी दलील या करीना से मालूम ना हो। यानी कि असल चीजों में पाक होना है। जी। असल चीजों में क्या है? पाक। पाक होना है। ये नापाक किसी वजह से होते हैं। जब तक आपको मालूम नहीं कि ये पानी नापाक, आप इसमें गंदगी नहीं देखी, आपने किसी को नहीं देखा उसमें गंदगी डालते हुए, आप उस पानी को नापाक नहीं कह सकते। कहीं बस कोई शायद, मुमकिन है इसमें कोई आके पेशाब कर गया हो, मुमकिन है ये हो गया हो, मुमकिन है ये हो गया हो। जब तक कोई दलील ना हो या करीना ना हो, करीना कहते हैं उसके कोई निशानात कदम, कोई निशानी हो,
کنارے پہ، پھر کہیں گے بھئی یہ واقعی ہے نا یہ چیز ناپاک ہو گئی ہے۔ اچھا استاد جی، یہاں پہ نا یہ سور بہت کھاتے ہیں نا، ہوں، تو ان کے برتنوں کو اب معلوم تو نہیں ہے کہ انہوں نے اس برتن میں کھایا تھا یا نہیں کھایا تھا، یا ظاہری طور پہ تو وہ پاک ہے، یا وہ سامنے تو نہیں کھا رہا، تو وہ برتن استعمال کیے جا سکتے ہیں اس میں؟ ہاں جب تک آپ اس کو دیکھنا، لیکن عمومی طور پہ یہاں پر کیوں استعمال کیا جاتا ہے تو پھر اعتراض ہی کرنا چاہیے، خود جی دھو لے استاد جی، آدمی نا۔ کیونکہ عمومی تو اچھا مطلب پاک کر لیں تو پاک ہو جائیں گے بس، ہاں 3 مرتبہ بہا لیا پانی سے۔ پانی بہا نہیں دیا، استاد پانی جی، جی استاد جی ایک اور بھی ان ممالک میں مسئلہ ہے کہ وہاں پہ وہ ڈش واشر ہوتے ہیں، یعنی کہ وہ مشینیں ہوتی ہیں جو کپڑے برتن کو دھوتی ہیں، اور وہ ہوں، اچھا خاصا پانی استعمال کرتی ہیں، یعنی کہ وہ ہم جو کہتے ہیں نا 2 یا 3 دفعہ دھونا، وہ جی جی، وہ ہوں، پریشر کے ساتھ باقاعدہ۔ جی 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 صابن ہوں، لگتا ہے، پھر ان کو وہ صاف کرتے ہیں، پھر اس کے بعد پیچھے پریشر آتا ہے اور اس کے ساتھ وہ اس کو دھوتے ہیں اچھے طریقے سے، مشین نہیں دھوتی ہیں۔ صحیح، ہاں تو پھر تو پاک ہو جائے گا، بس آدمی وہم نہ مسئلہ کرے کہ ناپاک ہے پاک ہے ناپاک، پھر تو زندگی جینا مشکل ہو جائے گا۔ جی مسئلہ صحیح نمبر بات ہے۔ 55، ہوں، بعض لوگ شیر وغیرہ کی چربی استعمال کرتے ہیں اور اس کو پاک سمجھتے ہیں، یہ درست نہیں۔ البتہ اگر ماہر دیندار طبیب کی یہ رائے ہو کہ اس کا مرض کا علاج سوائے شیر وغیرہ کی چربی کے اور کچھ نہیں، تو ایسی حالت میں بعض علماء کے نزدیک اس کو استعمال کرنا درست ہے، لیکن نماز کے وقت اس کو پاک کرنا ضروری ہوگا۔ ہوں۔ اب یہ بھی جو ہے نا ماہر دیندار ڈاکٹر کیا بتائے گا بھائی، اس کی حکیم بتائے گا، اس کے علاوہ ایسا کوئی علاج نہیں ہے، ہر آدمی سے آپ اس کے بارے میں نہیں پوچھ سکتے، ماہر بھی ہو دیندار بھی ہو، ماہر ہونا ضروری ہے، ماہر فن ہونا ضروری ہے۔ تو آج یہ جو لکھا ہوا ہے لیکن نماز کے وقت اس کو پاک کرنا ضروری ہوگا، یہ وہ تو استعمال کر رہے ہیں نا جی، کھا رہا ہے بطور علاج کے، ہاں نہیں ہے، یہ لگانا ہے۔ لگانا ہے، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہاں، ہو گیا۔ مسئلہ نمبر 56، رستوں کی کیچڑ اور ناپاک پانی معاف ہے بشرطے کہ بدن یا کپڑے میں نجاست کا اثر معلوم نہ ہو۔ فتویٰ اسی پر ہے، البتہ جس شخص کی بازار اور رستوں میں زیادہ آمد و رفت نہ ہو اس کے لیے احتیاط یہ ہے کہ اگر اس کے بدن وغیرہ پر کیچڑ یا ناپاک پانی لگ جائے تو وہ بدن اور کپڑے پاک کر لیا کرے، چاہے ناپاکی کا اثر بھی محسوس نہ ہو۔ ایک اس میں دو باتیں ہیں، ایک یہ ہے کہ جس کا یعنی کہ روزانہ کا اس کا آنا جانا ہے بازار، ٹھیک ہے، جی ایک ہے کبھی کبھار جاتا ہے۔ ہوں اب جو آدمی بار بار بازار جاتا ہے اس کو بار بار پانی لگے گا تو وہ تو اسی دھونے میں رہے گا بیچارہ، پھر ہوں حج ہوگا۔ ہاں جو کبھی کبھار جاتا ہے اس کے لیے دھونا ضروری ہے، وہ دھو لیا کریں۔ استاد جی، اگر یہ یہ بھی مسئلہ سنا ہے کہ اگر کوئی کسی کے اوپر کوئی تھوڑے چھینٹے جیسے بازار کے پانی کے لگ گئے تو ہاتھ گیلا کر کے ان کے اوپر مار لیں، کیا ایسی گنجائش ہے اس میں؟ نہیں نہیں، وہ چیز نہیں ہے، وہ اس طرح کرنے سے پاک ٹھیک ہو نہیں ہوتا۔ تو ذرا چھڑکاؤ ٹھیک ہو کرنے سے تو 3 مرتبہ ہو نہیں جاتا اگر پتہ نہ ہوگی اصل نا میں پاکی کہاں لگی جو ہے تو؟ وہ آتا ہے نا، جو وہ آتا ہے کہ بھئی اس پہ پانی چھڑک لیں آپ، جی وہ صحیح۔ ہے جس کو وہم ہو نا، وہم ہو کہ یار کہیں اچھا، مجھے پیشاب نہیں لگ پیشاب کے گیا، پیشاب کے قطرے تو نہیں آگے کہ کپڑے پہ لگ ہاں گئے؟ وہ اس پہ چھڑک لے تاکہ اس کا وہم دور ہو جائے، ورنہ کپڑا تو دھونے سے پاک ہوتا ہے نا، کپڑا گیلا مثلا ہاتھ پھیرنے سے پاک نہیں ہوتا، وہ دھونے سے پاک ہوگا وہ تو۔ جی صحیح۔ مثلا نمبر جیسا کہ 57، یہاں پہ لکھا ہے ریاست کا اثر معلوم نہ ہو، یہ کیا مقصد کیا مطلب ہے؟ دیکھو نجاست کے اندر، نجاست میں یا بدبو ہے یا اس میں کوئی رنگت ہے، جیسے کیچ، نالے کا جو ہوتی ہے گندگی وہ کالی ہوتی ہے، وہ کالا اس کا دور ہو جائے، اس کی بدبو دور ہو جائے، اس کی رنگ دور ہو جائے، جی ہاں، اثر نہ ہو اس کا۔ مسئلہ نمبر چلے 57، نجاست اگر جلائی جائے تو اس کا دھواں پاک ہے، وہ دھواں اگر جم جائے اور اس سے کوئی چیز بنائی جائے تو وہ بھی پاک ہے، جیسے نشادر کے بارے میں کہتے ہیں کہ نجاست کے دھویں سے بنتا ہے۔ مسئلہ چلے نمبر 58، نجاست کے اوپر جو گرد و غبار ہو وہ پاک ہے بشرطے کہ نجاست کی تری سے وہ تر نہ ہو گیا ہو۔ مسئلہ نمبر
59 نجاستوں سے جو بخارات اٹھے وہ پاک ہیں، پھل وغیرہ کے کیڑے نہ پاک ہیں، البتہ اگر ان میں جان پڑ گئی ہو تو اس کو کھانا درست نہیں، نیز گولر وغیرہ سب پھلوں کے کیڑوں اور سرکہ دعا کے کیڑوں کا بھی یہی حکم ہے۔ ہے نا گولر، ایک نا گولر ایک پھل ہوتا تھا پہلے، ہم نے دیکھا ہے، جی اس نا انجیر، جی انجیر سے بڑا ہوتا، امرود کی طرح ہوتا تھا پہلے، ہے نا، اب تو خیر یہاں نہیں، ہندوستان میں شاید ہو، اسے کہتے ہیں اس پہ نا ذرا کیڑے کیڑے سے ہوتے ہیں، امرود میں کیڑا ہوتا ہے، اگر وہ کیڑا پورا بن گیا ہے پھر تو نہیں کھانا چاہیے اس کو۔ صحیح، امرود کے کیڑے پاک ہیں؟ پاک ہے نا، کھانا درست نہیں ہے۔ صحیح، ہمارے پٹھان بھائی تو کھاتے ہیں، کہ کہتے ہیں وہی میٹھا ہوتا ہے امرود جس کو کیڑا لگتا ہے۔ مسئلہ نمبر 7، کھانے کی چیزیں اگر سڑ جائیں اور ان سے بو آنے لگے تو ناپاک نہیں ہوتی، جیسے گوشت، حلوہ وغیرہ، مگر چونکہ ان کے کھانے سے نقصان ہوگا اس لیے ان کا کھانا درست نہیں۔ بس 60 کافی نہیں ہے؟ جی ٹھیک ہے جی۔ لیکن نا اگر سالن خراب ہو گیا، حلوہ خراب ہو گیا، کھٹا ہو گیا تو وہ ناپاک نہیں ہوگا۔ سر اس میں یہ ہے نا کہ اگر طبیعت مائل نہ ہو کسی کھانے کی طرف تو بندہ اجتناب کرے، کھانا پاکی تو نہ پاکی۔ دیکھیں، ایک ہے پاک ہونا، جی جی سر جی پاک ہونا یہ علیحدہ مسئلہ ہے، جی طبیعت سر کرتی ہے کھانے کو نہیں کھانا علیحدہ مسئلہ ہے۔ جی سر وہ چیز خراب ہوگی تو خراب ہونے سے وہ چیز ناپاک نہیں ہوگی، یہ مسئلہ ہے۔ جی سر ٹھیک ہے انشاءاللہ، باقی انشاءاللہ کل پڑھیں گے، ٹھیک ہے، السلام علیکم۔